بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مرد پر لعنت فرمائی جو عورتوں کا لباس پہنے اور اس عورت پہ بھی لعنت فرمائی جو مردوں کا لباس پہنے، لیکن یہ کیا ہم تو بہت شوق سے پنٹے پہنتے ہیں اور کہتے ہیں دیکھی جائے گی، بالکل نہیں دیکھی جائے گی، جب قیامت کے دن اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے اپنے عملوں کا حساب دیں گے۔ چغل خور جنت میں نہیں جائے گا، لیکن پھر بھی ہم مزے لے کر دوسروں کی عزتوں کی دھجیاں اڑاتے ہیں اور پھر یہی کہتے ہیں دیکھی جائے گی۔ غیبت کرنے والا ایسا ہے جیسے کہ مردے ہوئے بھائی کا گوشت کھانے والا، لیکن ہم یہ حرام گوشت بھی بڑے شوق سے کھاتے ہیں اور کہتے ہیں دیکھی جائے گی۔ جھوٹ جیسی بہت ہی بری عادت کو تو ہم کچھ سمجھتے ہی نہیں، نہ صرف خود بولتے ہیں بلکہ جھوٹے لوگوں کا ساتھ بھی زور و شور سے دیتے ہیں اور کہتے ہیں دیکھی جائے گی۔ دھوکے دینا بھی بہت معمولی کام ہے جس کی ہماری نظروں میں کوئی وقعت ہی نہیں، حالانکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے دھوکہ دیا وہ ہم میں سے نہیں۔ اللہ ہمیں ان تمام بری عادتوں سے بچائے۔ مزید ایسی ویڈیو حاصل کرنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل زینت الاسلام کو سبسکرائب کریں۔ جزاکم اللہ خیرا۔